अस्सलाम वालेकुम जी। आज जो है हम बात करेंगे टिनाइटिस की एक ऐसी वजह जो कि अक्सर जो है वो आसानी से डायग्नोज नहीं होती। अच्छा जी, कभी-कभी ये होता है कि कुछ जो पेशेंट्स हैं फीमेल्स ख़ास तौर पे और उनकी उम्र कह लें तो 40 से 50 साल के दरमियान होती है और वो कुछ ऐसे सिम्पटम्स के साथ जो है ना वो गुज़र रही होती हैं जिसका कि डॉक्टर्स जो है वो ईज़िली आई मीन उसको जो है नहीं समझ पाते। और अच्छा, अब वो सिम्पटम्स क्या होते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। अच्छा जी, सिम्पटम्स ये होते हैं कि जैसे ये जो फीमेल्स होती हैं जैसे वेट गेन इनका हो जाता है, ठीक है जी। मिडल एज जो ख़वातीन हैं वज़न बढ़ जाता है, समझ नहीं आती कि क्या हो रहा है। अच्छा जी, फिर दूसरा जो बड़ा मसला इस एज में कभी नज़र आता है वो है हेयर लॉस। अच्छा जी, बाल गिरना शुरू हो जाते हैं, समझ नहीं आती कि क्यों गिर रहे हैं। जो भवें हैं आपकी वो भी जो है वो बहुत थिन हो जाती हैं और गिरना शुरू हो जाती हैं, ठीक है जी। अच्छा, अब तीसरे नंबर पे ड्राई स्किन, ठीक है। ये सारे जो मसले हैं ना यानी कि स्किन का खुश्क हो जाना, ये सारे जो मसले हैं ये ख़वातीन में नज़र आ रहे होते हैं और उनको खुद भी लग रहा होता है कि वो ठीक नहीं है। इसके अलावा जो है ना उनमें टिनाइटस भी हो सकता है और इसके अलावा उनमें जो है थकावट रहनी, थका-थका सा रहना, ऐसे लगता है कि जैसे नींद ही पूरी नहीं हुई। तो ये सारी जो अलामात हैं ना ये ख़वातीन में ये हो रही होती हैं, ठीक है जी। अच्छा जी, अब वज़न बढ़ जाता है तो कुछ ख़वातीन कहती हैं कि नहीं वो असल में मैं शुरू से ही ऐसी हूँ और मुझे तो पानी भी लगता है ना। तो बस ये कह के वो फ़ारिग हो जाती हैं। या कुछ जो ख़वातीन होती हैं कि चलें कुछ थोड़ी-सी यानी कुछ कर लेती हैं, थेरेपीज़ करने की कोशिश करती हैं। अच्छा जी, नींबू पानी पिया, ये किया, वो किया। लेकिन वज़न जो है वो कुछ देर के लिए जैसे सोचें कि कुछ हफ़्तों में गिर जाता है लेकिन उसके बाद फिर वही हाल हो जाता है। अच्छा, तो अब ये जो ख़वातीन हैं, अच्छा इनमें से कुछ जो लेडीज़ हैं ना उन वो डॉक्टर के पास जाती हैं और डॉक्टर कहता है या ये जो ख़वातीन हैं वो खुद से कुछ वो अपनी रिसर्च करती हैं और उनको लगता है कि शायद उनका जो थायराइड हार्मोन है वो कम है, ठीक है। क्योंकि आजकल आपको पता है कि डॉक्टर्स जो है बहुत ज़्यादा आपको एजुकेट करते रहते हैं, टीवी पे भी करते हैं और ज़ाहिर है वीडियोज़ में भी करते रहते हैं। तो वो डॉक्टर के पास जाती हैं और कहती हैं कि डॉक्टर साहब मेरे जो है ना थायराइड लेवल्स चेक कर लें, ठीक है जी। थायराइड हार्मोन, इसको थोड़ा अच्छा सा लिख दूं क्योंकि फिर ये आपने भी अगर चेक करवाना है। अच्छा जी, डॉक्टर साहब कहते हैं कि ठीक है बाजी चेक कर लेते हैं, कोई मसला नहीं है। तो वो जनाब थायराइड लेवल्स जो है वो चेक होते हैं और वो नॉर्मल आते हैं। तो फिर उनको यानी रिपोर्ट मिलती है, अच्छा जी TSH उसमें होता है नॉर्मल, ठीक है। अच्छा जी, T4 होता है नॉर्मल। अच्छा, ये दोनों चीज़ें नॉर्मल होती हैं और जो डॉक्टर साहब होते हैं वो कह देते हैं कि नहीं बाजी आपके तो थायराइड हार्मोन्स जो हैं वो बिल्कुल नॉर्मल हैं। तो इसका मतलब है आपको थायराइड का मसला नहीं है। लेकिन जो खातून होती है ना वो बिल्कुल यानी क्लिनिकली लो थायराइड हार्मोन की पिक्चर में फिट हो रही होती है। यानी कि वो एक ऐसी खातून की तरह लग रही होती है जिसका कि थायराइड हार्मोन कम है। यानी कि वो मोटी भी है, उसकी स्किन भी ड्राई है। अच्छा जी, उसके अलावा बाल भी गिर रहे हैं, समझ नहीं आ रही है क्या वजह है, बाल क्यों गिर रहे हैं, ठीक है। और इसके अलावा थकावट भी रहती है। अच्छा, तो अब लेकिन जब थायराइड आप चेक करवाते हो तो ये जो है ना ये नॉर्मल आते हैं और डॉक्टर भी आपको ये कह के फ़ारिग कर देते हैं कि भी अच्छा भी ये सब जो है नॉर्मल है। अच्छा, कुछ लेडीज़ में ये होता है कि टिनाइटिस भी होना शुरू हो जाता है। यानी ये तो है ही, यानी लग भी ये रहा है उनको देख के कि लो थायराइड है, साथ टिनाइटिस शुरू। अब डॉक्टर कहता है कि नहीं ये सारा कुछ तो नॉर्मल है। तो टिनाइटिस का हमें नहीं पता बाजी, इसके साथ ही रहें और हमें नहीं पता, इसके कोई ट्रीटमेंट नहीं है। अच्छा, अब क्या है कि ये वाली जो ख़वातीन हैं ये बहुत ज़्यादा जो है ना सफ़र करती हैं क्योंकि वो जो है सही तरह से इनको कोई समझ ही नहीं रहा होता। अच्छा, अब इसमें हो क्या रहा है, बाज़ जो लेडीज़ हैं उनमें जो है वो थायराइड की आप सोचें कि जो एक मसला है वो ये होता है कि ऐसे थायराइड जो हार्मोन यानी थायराइड जो ग्लैंड है बेसिकली जो कि थायराइड हार्मोन रिलीज़ करता है, वो आप सोचें कि ये आपकी जो है ना नेक में होता है इस तरह का बटरफ्लाई की तरह का। तो अभी क्या होता है कि कुछ लेडीज़ में जो है यानी एक ऑटो इम्यून डिज़ीज़ जो है ना वो हो जाती है। यानी कि ऑटो इम्यून का ये मतलब है कि आपकी अपनी बॉडी के सेल्स ही
کبھی کبھی ایسے کچھ بننا شروع ہو جاتے ہیں کہ بھئی وہ تھائرائڈ کو اٹیک کرنا شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، یہ جو ڈیزیز ہے یہ دنیا میں بہت کامن ہے، اور خاص طور پہ پاکستانی خواتین جو ہیں دنیا میں جدھر بھی ہیں، پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ وہ ہاشی موٹوز ان میں بہت زیادہ ہے۔ اچھا، یہ جو مطلب آپ کی جو آٹو امیون کنڈیشن شروع ہوئی ہے، اس کو آپ کہتے ہو ہاشی موٹوز، ٹھیک ہے، یعنی کہ موٹو اور ہاشی موٹوز اس طرح شاید یاد رہے۔ تو اب اس کو اصل میں یعنی جو بیسک اس کا نام ہے وہ ہے ہاشی موٹوز تھائرائڈائٹس، یعنی ایک آٹو امیون کنڈیشن جس میں کہ آپ کی اپنی باڈی تھائرائڈ کو اٹیک کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اس میں کیا ہوتا ہے شروع میں جب یہ ہاشی موٹوز ہو گئی کسی کو، تو اس میں جو ہے آپ کے لیولز جو ہے وہ T3 T4 اور TSH جو ہے وہ نارمل آتے ہیں، ٹھیک ہے، شروع میں۔ لیکن بعد میں جو ہے نا کیا ہوتا ہے کہ کسی کسی کا TSH جو ہے وہ بڑا ہوا آتا ہے، یہ بڑا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور باقی T4 نارمل ہوتا ہے۔ اچھا، اب ایسی جو صورتحال ہے، اگر یہ ہے دونوں میں سے کوئی بھی ہو، ایک تو یہ ہے کہ آپ کلینکلی لگ رہی ہیں کہ بھئی آپ کو جو ہے نا لو تھائرائڈ ہے، لیکن ڈاکٹر کہہ رہا ہے تھائرائڈ لیولز نارمل ہیں، تو ایسی صورت میں آپ کو جو ہے نا اینٹی باڈیز چیک کروانی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ بھی بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے، اور اس میں جو ہے نا اینٹی باڈیز جو یعنی وہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کے سوچیں کہ بھئی آپ کی جو تھائرائڈ کو اٹیک کر رہی ہیں، ہم نے وہ چیزیں چیک کروانی ہیں، ان کو کہتے ہیں اینٹی باڈیز، اور ان کا جو نام ہے یعنی جو ان کے ٹیسٹ ہوتے ہیں بلڈ میں وہ ہوتا ہے کہ بھئی تھائروگلوبولن ٹیسٹ، اینٹی تھائروگلوبولن بیسیکلی ہوتا ہے، TG اور TPO، بس یہ یاد کر لیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے ٹیسٹ کروانا ہے تو ڈاکٹر مطلب لیب میں آپ یہ کہہ دیں کہ جی مجھے TG اور TPO چیک کروانا ہے، تو وہ ان کو سمجھ آ جائے گی، کیونکہ اس سے بنتا ہے تھائرائڈ پر آکسیڈیز، اور اس سے بنتا ہے تھائروگلوبولن، یعنی یہ دو اینٹی باڈیز ہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یعنی کہ جو آپ کے جو ہے نا تھائرائڈ ہارمون پہ اٹیک کر رہی ہیں، اور ابھی جو لیب ہے لیکن وہ ابھی اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کر پا رہی، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بھئی آپ کو بلڈ ٹیسٹ کے ذریعے سے یہ اینٹی باڈیز چیک کروانی ہوتی ہیں، اور ان سے پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی اچھا بھی آپ کو ہاشی موٹوز، اصل میں آپ کا جو مسئلہ ہے وہ ہاشی موٹوز ہے، اور آپ جو ہے ابھی لو تھائرائڈ کی طرف آہستہ آہستہ جا رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ جیسے اب لیب میں آپ کی جو آئے نا جو ریزلٹس، وہ ہو سکتا ہے 1 سال کے بعد جو ہے نا آپ کا جو یعنی تھائرائڈ لیولز ہیں وہ چینج ہوئے ہوں، یا لو تھائرائڈ کی طرف نظر آ رہے ہوں۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ بھئی یہ جو کام ہوتا ہے وہ بعض اوقات پہلے سے شروع ہوا ہوتا ہے، یعنی آپ کے جو اٹیک ہے وہ پہلے سے ہی چل رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں کیا ہے جناب، تھائروگلوبولن جو اینٹی باڈی ہے وہ آپ نے چیک کرانی ہوتی ہے، TG اینڈ TPO۔ اچھا، اب جیسے اب یہ پازیٹیو آ جاتی ہیں، ٹھیک ہے، تو اب یہ ہوتا ہے کہ بھئی پھر آپ نے ڈاکٹر سے ڈسکس کرنا ہوتا ہے کہ اب میرے پاس کیا بھئی ہے اس میں، تو اس میں پھر یہی ہے کہ بھئی وہ بعض اوقات جو ہے وہ آپ کو تھائروکسین شروع کر دیتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ پھر ظاہر آپ کو اینڈوکرائنالوجسٹ کے پاس جو ہے جانا چاہیے، اور اس سے جو ہے نا یہ چیز ڈسکس کرنی چاہیے، یعنی عام ڈاکٹر کے پاس نہ جائیں، اینڈوکرائنالوجسٹ جو ہوتے ہیں جو کہ ماہر غدود کہہ لیں یا ماہر جو ہارمونز ہوتے ہیں ان کے پاس جانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہے، اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ ڈاکٹرز جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ بھئی باجی اس کا جو ہے نا اگر اینٹی باڈیز آ بھی گئی ہیں لیکن ہاشی موٹوز کا آپ کچھ نہیں کر سکتے، لیکن وہ یہ ہے کہ آپ کو ڈالنا آپ کو پھر بھی انہوں نے تھائروکسین پہ ہی ہوتا ہے، جو کہ تھائروکسین جو ہے نا بیسیکلی آپ کا تھائرائڈ ہارمون ہے۔ اگر آپ کی باڈی وہ تھائرائڈ ہارمون نہیں بنا رہی ہوتی، ٹھیک ہے، تو آپ کو وہ پھر باہر سے ٹیبلٹ کی صورت میں دینا پڑتا ہے، اور اس کو جو ہے نا اس کا جو ٹیبلٹ ہوتی ہے اس کا نام ہوتا ہے تھائروکسین، ٹھیک ہے۔ اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی باڈی میں جو تھائرائڈ ہارمون کی کمی ہے اور اس کو پورا کرے، کیونکہ آپ کی باڈی یعنی ہاشیموٹوز اس لیے فرق ہے کیونکہ اس میں آپ کی باڈی جو ہے نا وہ اٹیک کر رہی ہے آپ کے تھائرائڈ کے اوپر، اور اس کو مار مار کے کہہ رہی ہے کہ بھی تم نے جو ہے نا تھائرائڈ ہارمون بنانا بند کر دو، ٹھیک ہے۔ تو اب وہ جس چیز سے آپ کی باڈی اٹیک کر رہی ہے یعنی تھائرائڈ گلینڈ کے اوپر، تو اس کو آپ کہتے ہو اینٹی باڈیز، ٹھیک ہے۔
تو یہ آپ نے جو ہوتی ہیں نا اینٹی باڈیز جب چیک ہوتی ہیں تو پھر آپ کو جو ہے وہ تھائروکسین پہ ڈالا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا آپ کی وزن میں بھی کمی ہونا شروع ہو جائے گی انشاءاللہ، اور اس کے بعد جناب آپ کی جو انرجی لیولز ہیں وہ بھی لوگوں کے بہت بہتر ہو جاتے ہیں۔ کچھ لوگ اس وجہ سے ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، ان میں بھی بہتری آتی ہے۔ کچھ کو ٹینائٹس ہوا ہوتا ہے، ان میں بھی جو ہے نا یہ چیز جو ہے نا جب ان کی اندر کی کمی پوری ہوتی ہے تو پھر جو ہے یہ ساری چیزیں ان کی ٹھیک ہونی جاتی ہیں۔ تو پھر یہ ہے کہ بھئی آپ کو ضرورت ہے بیسیکلی ایک اچھا سا یعنی اس کو ڈائگنوز کروانے کی، اپنے جو سمٹمز ہیں ان کو لکھیں کہ مجھے یہ ہو رہا ہے، اور اس کے پیچھے بھی کیا جو ہے نا ڈائگنوسس جو ہے اس کے پیچھے اصل ہے جو کہ کسی کی پکڑ میں نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ جناب یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی آپ کے لیے، تھینک یو سو مچ۔